अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है हाफिज़ मोहम्मद असद और मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन कुरान ट्यूटर में। आप सबसे और नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, लाजमी किया करें। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन या होम ट्यूशन लेना चाहते हैं जिसमें आप कायदा पारा कुरान मजीद या इस्लामिक से सब्जेक्ट से रिलेटेड पढ़ना चाहते हों तो आप मुझसे व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और वीडियो के स्टार्ट में थंबनेल में भी मेरा नंबर मौजूद होगा। जैसा कि पिछले सबक में हमने ये पढ़ा जहाँ पे हमने अपनी तख्ती को मुकम्मल किया, तफहीम क्या है, तरकीक क्या है, उनको हम किस तरह अदा करते थे, किस तरह पढ़ते थे। तफहीम वाले लफ्ज़ को हम मोटा पढ़ते हैं, तरकीक वाले लफ्ज़ को हम थोड़ा सा बारीक अदा करते हैं। तो ये तमाम चीज़ें मैंने आपको पिछले सबक में पढ़ाई जो हमारा इख्तितामी सबक था। इंशाल्लाह ताला आज नया सबक शुरू करेंगे, सबक नंबर 16, तख्ती नंबर 16, जिसका मैंने थोड़ा सा ओवरव्यू आपको पिछले सबक में भी दिया था और आपको बताया था कि सबक नंबर 16 में हम क्या पढ़ेंगे। मैं एक दफ़ा आपको फिर थोड़ा सा बता देता हूँ कि सबक नंबर 16 में हम ये पढ़ेंगे कि मद्दा क्या होता है, मद्दा को हम किस तरह से अदा करते हैं, किस तरह से पढ़ते हैं और एक लफ्ज़ के ऊपर इस अलामत का क्या काम है। अगर हम मुकम्मल अदायगी नहीं करते, इसको नहीं पढ़ते तो आया क्या लफ्ज़ मुकम्मल होगा या नहीं होगा। ये तमाम चीज़ें मैं आज के इस वीडियो में, आज के सबक में आपको पढ़ाऊँगा, सिखाऊँगा इंशाअल्लाह ताला। सबक शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से, देखने वालों से ये गुजारिश है कि चैनल को आपने सब्सक्राइब ज़रूर करना है, इसको शेयर करना है आगे, ताकि जो है मज़ीद जो नए लोग जो सबक को सीखना चाहते हैं, जो कुरान पाक सीखना चाहते हैं, कायदा पढ़ना चाहते हैं, उन तक भी ये वीडियोस पहुंचती रहें। और वीडियो को आपने स्किप करके नहीं देखना, ये एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी समझ लें कि मेरी तरफ से एक गुजारिश भी है, एक रिक्वेस्ट है। इसलिए क्योंकि अगर आप वीडियो को मुकम्मल नहीं देखेंगे तो उसमें नुकसान ये होगा कि आपको शुरुआत से ही नहीं पता चलेगा कि सबक हमने कहाँ से शुरू किया था और उसका इख्तिताम कहाँ पे किया। तो इसलिए आपने सबक के साथ खुद को जोड़ के रखना है शुरुआत से लेके इख्तिताम तक, ताकि कोई लफ्ज़, कोई ऐसी बात जो है वो आपसे मिस ना हो जाए। सबक शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जीम ज़बर जा, हमज़ा ज़बर आ, जा। अब ये पहले लफ्ज़ के अंदर ही अगर आप देखते हैं तो इस अलिफ के ऊपर एक अलामत मौजूद है, जो कि सबक के शुरू में मैंने आपको बताया कि ये मद है। और मद को हम क्या करते हैं, थोड़ा सा लंबा करके अदा करते हैं। ये अलामत जिस लफ्ज़ पर मौजूद होगी वो लफ्ज़ थोड़ा सा लंबा अदा होगा, उसकी अदायगी जो है वो थोड़ा सा हम उसको खींच के पढ़ेंगे। यानी आसान अल्फाज में अगर मैं आपको समझाऊं तो लफ्ज़ को थोड़ा सा खींच के पढ़ना है, लंबा करके पढ़ना है। जीम जेर या जी, हमजा जबर आ, जी आ। सीन जेर या सी, हमजा जबर आ, सी आ। सीन जबर सा, हमजा जबर आ, सा आ। मीम जबर मा, हमजा दो पेश उन, मा उन। नून जेर नी, सीन जबर सा, नी सा, हमजा दो पेश उन, नी सा उन। दूसरी लाइन शुरू करते हैं। आइन जबर आ, औ जबर औ, आत औ, हमजा दो जबर अन, आत औ अन। वाइन पेश गू, सा जबर सा, गूसा, हमजा दो जबर अन, गूसा अन।
جیم زبر جا، زا زبر زا، جازا، حمزہ دو زبر ان، جازا ان. شین دے شی، فا زبر فا، شیفا، حمزہ دو پیش ان، شیفا ان. میم زبر ما، یا زبر یا، شین زبر شا، ما یشا، حمزہ پیش او، ما یشا. اب اس لفظ پر اگر آپ غور کرتے ہیں تو میں نے اس کو دو پورشنز میں اس کو ڈیوائڈ کیا اور اس طرح میں نے اس کو ادا کیا. مطلب میں اس کو آسان کر دیتا ہوں کہ آدھے لفظ کو میں نے پہلے ادا کیا اور جو بقایا آدھا لفظ تھا اس کو میں نے اس کے ساتھ ملا کے مکمل کیا. تو اسی طریقے سے اسی تواتر سے ہی آپ نے پڑھنا ہے اور اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ آدھا لفظ کو مکمل کرتے ہیں بقایا آدھا لفظ جب رہ جائے گا آپ پیچھے سے اس کو ملا کے پڑھیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ جو آگے والا حصہ رہ جائے گا سبق کا وہ جیسے ہی آپ مکمل کریں گے تو لفظ میں کوئی غلطی کسی زیر کی کسی زبر کی پیش کی کسی بھی علامت کی کوئی غلطی نہیں رہے گی گنجائش ہی نہیں باقی رہے گی جب آپ اس طریقے سے اس کو پڑھتے ہیں کیونکہ ایک لفظ کو آپ مکمل بھی ادا کر سکتے ہیں لیکن شروعات میں مسئلہ یہ ہوگا کہ لفظ نیا ہوتا ہے لفظ تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے اس کی ادائیگی میں مشکلات پیش آ رہی ہوتی ہیں تو اس لیے جب آپ اس کو ڈیوائڈ کر لیتے ہیں یعنی اگر ایک لفظ ہے یہ میم ہے میم زبر ماں ہے تو ماں آپ پہلے پڑھ لیں یا شین اور حمزہ ان کو آپ بعد میں ادا کر لیں اور اس کے بعد آپ ان کو مکمل ملا کے جب ادا کریں گے تو لفظ مکمل بھی ہوگا اور اس میں غلطی کی گنجائش بھی باقی نہیں رہے گی. الف پیش او، لام کھڑی زبر لا، اولا، حمزہ زیر ای، اولا ای، قاف زبر کا، اولائکا. تیسری لائن مکمل کرتے ہیں وا زبر سین، و سین زبر سا، میم زبر ما، والسما، حمزہ زیر ای، والسما. با زیر بی، میم زبر ما، بیما، الف پیش نون ان، زا زیر زی، لام زبر لا، ان زیلا. مکمل پڑھیں گے اس کو بیما ان زیلا. قاف زبر قوا، لام پیش وولو، قالو، الف قری زبر آ، میم زبر نون من، نون زبر نا، آمنا. اسی طرح اس کو مکمل ملا کے پڑھنا ہے قالو آمنا. فا زیر یا فی، الف زبر نون ان، فا پیش فو، سین زیر سی، فی انفوسی، کاف پیش میم کم، فی انفوسیکم. اب اگر اس طرح ادا کرنے میں آپ کو مشکل پیش آ رہی ہے تو آپ اس کو اپنے طریقے سے بھی آسانی کے ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں جس طرح اب یہ دیکھیں فی ایک لفظ الگ ہے انفوسیکم الگ ہے تو یہاں پہ آپ کیا کر سکتے ہیں کہ فا زیر یا فی پہلے اس کی ادائیگی کر لیں یعنی فا زیر یا فی یہ مکمل ہو اس کے بعد آپ الف زبر نون ان فا پہ فو سین زیر سی انفوسی کاف پیش میم کم انفوسی کم اس لفظ کو آپ دوسرے پورشن میں ادا کر سکتے ہیں یعنی ان کو آپ ڈیوائڈ کر لیں ایک لفظ ہے ایک آیت ہے وہ تھوڑی سی لمبی ہے آپ کو یہ خدشہ ہے کہ اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں تو اس کی شروعات میں غلطی ہو سکتی ہے یا اگر میں اس لائن کے درمیان تک جاتا ہوں تو پچھلا جو میں نے پڑھا وہ مجھے بھول سکتا ہے یا میں مکمل آیت کو پڑھوں تو وہ آیت دوبارہ جب میں دہرانے جاؤں تو وہ مجھے مشکل پیش ہے تو اس میں آپ کیا کر سکتے ہیں اپنی آسانی کے لیے آپ ایک آیت کو ایک لفظ کو 3 سے 4 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں اور ان کو جب آپ اس طرح پڑھ لیں تو پھر اختتام پہ آپ نے ان کو ملا کے پڑھ لینا ہے اسے فائدہ پھر کیا ہوتا ہے اور بارہا یہ چیز آپ کو بتانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ بہت سے ایسے لوگ جب سبق کو پڑھ رہے ہوتے ہیں
تو مکمل ان سے ایک روانگی ایک ربط قائم نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے غلطی کی گنجائش بہت زیادہ ہوتی ہے، اور وہ پھر اپنی آسانی کے لیے اس کو اسی طرح سے ادا کرنے لگ جاتے ہیں۔ پھر اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ غلطی وہ اس قدر پختہ ہو جاتی ہے کہ پھر وہ ٹھیک نہیں ہوتا لفظ۔ تو اس چیز کا خیال جو ہے وہ آپ نے لازمی رکھنا ہے کہ جب آپ نے سبق کو پڑھنا ہے تو اس کو 2 سے 3 حصوں میں تقسیم کر لیں اپنی آسانی کے لیے، اور جب آپ اس کو مکمل پڑھ لیں، ایک دفعہ دہرا لیں، تو اس میں انشاءاللہ تعالیٰ کوئی غلطی کی گنجائش باقی نہیں رہے گی۔ آج کے اس سبق میں، اس ویڈیو میں ہم نے 3 لائنوں کو مکمل کیا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ سبق آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا، اور اس سبق کو آپ نے لازمی اپنے ایک معمول کے مطابق 2 سے 3 مرتبہ لازمی دہرانا ہے، اس کو ریوائز کیا کرنا ہے، کیونکہ یہ سمجھ لیں کہ ایک کلاس ورک جو آپ کو مل جائے وہ تو چلے وہاں پہ آپ کر رہے ہیں، لیکن ایک ہوم ورک کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے، گھر کا کام، تو وہ جب تک آپ اس کو ریوائز نہیں کرتے، اس کو دہراتے نہیں ہیں، تو ممکن ہے کہ جب آپ سبق سنانے بیٹھتے ہیں تو اس میں غلطیاں آتی ہیں۔ تو اس چیز کا خیال آپ نے لازمی رکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ جو سبق آج ابھی ہم نے پڑھا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔